السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز چینل ایچ ڈی۔ خبر شامل کرتے ہیں ساہیوال سے۔ ساہیوال سے ہمارے نمائندے سید وجاہت علی شاہ کی رپورٹ کے مطابق، محنت کش باپ کی بیٹی کو مبینہ طور پر اغوا کاروں سے بچانے اور ہاتھا پائی پر اغوا کاروں نے باپ کو گولی مار کر اس کی ٹانگ کو ضائع کر دیا اور تشدد کا نشانہ اسے بناتے رہے۔ تفصیلات کے مطابق ساہیوال تھانہ غلہ منڈی کی حدود چک نمبر 135 نوائل میں غریب خاندان پر باثر افراد کے ظلم کی انتہا۔ غریب کی بیٹی کو اغوا کرنے کی کوشش میں محنت کش والد نے پہلوان کو ٹانگ میں گولی مار کر زخمی کر دیا۔ تھانہ غلہ منڈی نے 11 ستمبر کو ہونے والے واقعے کا مقدمہ تھانہ غلہ منڈی میں ملزمان کے خلاف اقدام قتل کے تحت درج تو ہوا، جبکہ ورثہ کے مطابق مقدمے میں بچی کے اغوا کی دفعات شامل نہیں کی گئیں، جو کہ پولیس کی بدنیتی اور جانبداری کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ لیکن ملزمان بااثر ہونے کی وجہ سے پولیس ملزمان کے ساتھ بازیابی ہو گئی اور ملزمان کو گرفتار نہیں کیا گیا۔ ملزمان ہمیں اور ہمارے پورے خاندان کو جان سے مارنے کی دھمکیاں دے رہے ہیں۔ غریب خاندان نے ڈی پی او کیپٹن ریٹائر محمد علی ضیاء اور آر پی او ہمایوں بشیر تارڑ سے اپیل کی ہے کہ ان کو تحفظ دیا جائے اور ہماری بیٹی کے اغوا کی ایف آئی آر درج کرائی جائے اور ملزمان کو گرفتار کر کے ان کو خلاف قانون کارروائی عمل لا کر ہمیں انصاف فراہم کیا جائے۔ میں آتے ابو کھڑے سی، میری آپ کے نو سکوٹر تے بال میری آپ کے ابو میرا سمڑے ابو میں نو اونا سیٹ ہو جے تے میرا ابو تے کھڑا او تے جا رہا بچی تے ڈگ پیا ساڈے تے تے اونا میں ابو دے اوپر کھڑی سی، مینوں اونا چاک تھلے بھگایا، میرا ابو لے چلا سی ماج ٹھوکیا، پھر میرا ابو دے دو لتاں ٹھوکے، ایک ایتھے ٹھوکو سی، میرا او پیر تھلے ڈٹھا، مڑے ابو میرے ایتھے ڈٹھا مارو سی، او اوپر تھلے ڈہ پیا سی۔